expectation always hurt. तुमने डोल पे तवक्कल किया था, कत्ल करने से भी दरीग नहीं करते। तक इंसाफ को तरसती है। मायूस शबे हिज्र न हो ए दिले बेताब। कोई है मुझसे रिज़्क मांगने वाला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सोहना टीवी पर प्रोग्राम बात दरअसल ये है, और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल्ला मिन्हास। नाज़रीन गिरामी, मायूसी, नाउमीदी और बेतवक्ली ये ऐसी चीज़ें हैं कि अगर किसी माशरे में पाई जाएं तो उस माशरे को कभी किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं होती। नाज़रीन, हम जिस आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले रहे हैं ये उन अज़ीमुश्शान जज्बों और पुरउम्मीद हौसलों का नतीजा है कि जिसकी वजह से हमें एक अलहदा वतन मिला जिसमें हम आज़ादी से ज़िंदगी गुजारते हैं। मगर हमारी बदकिस्मती ये कि पिछली चंद दिहाइयों से हमें कुछ ऐसे नाअहल हुक्मरान मिले कि जिसकी वजह से हमारी आवाम इज्तिमाई तौर पर नाउमीदी, मायूसी और बेतवक्ली की दलदल में धंसती चली गई। नाज़रीन, नाउमीदी और बेतवक्ली की इंतहा ये है कि हर तरफ नफसा नफसी है, भाई भाई का खैरख्वाह नहीं है। यहाँ तक कि फ़ानी जायदाद के लिए चार भाई मिलकर अपनी मासूम बहन को कत्ल करने से भी दरीग नहीं करते। इसी मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि इस मौजू पर आवाम की क्या राय है, क्या उनके तासुरात हैं। अहमद मिन्हास हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद, बताइएगा कि आवाम के क्या तासुरात हैं मायूसी के बारे में, किस हद तक मायूस है आवाम? बहुत शुक्रिया सर। बात दरअसल ये है कि मैं बाहैसियत एक पाकिस्तानी नौजवान हूँ और आज आवाम की आवाज़ बन के आया हूँ। तो आवाम आज तक इंसाफ को तरसती है, दर दर की ठोकरें खानी पड़ती हैं, फिर भी इंसाफ नहीं मिलता। हम हर बार एक नई उम्मीद के साथ इन सियासतदानों को मुंतखब करते हैं और हर सियासतदान का एक अलग तरीका होता है आवाम को लूटने का। कोई रोटी, कपड़ा, मकान के नाम पर आवाम का, किसानों का खून चूसता है, बिल्कुल, और रही सही कसर तब्दीली के नाम पर उतार दी जाती है। तो आवाम मायूस नहीं होगी तो क्या होगी? इसी मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ हमारे नहायत काबिल एहतराम तज्ज़िया कार जनाब महमूद अहमद साहब मौजूद हैं, उनसे भी उनकी राय जानेंगे। सर, ये बताइएगा कि हमारे माशरे में बढ़ती हुई नाउमीदी, मायूसी और बेतवक्ली की वजह क्या है और किस तरीके से हम अपने आप को इस तारीकी से निकाल सकते हैं? बात यह है कि मायूसी जो है वो कुफर है। अल्लाह पाक ने वाज़ेह फरमा दिया कि मुझसे कभी मायूस ना होना। मायूसी उस वक़्त होती है जब इंसान समझता है कि कुछ नहीं बचा। अच्छा, अल्लाह की रहमत और अल्लाह के ख़जाने इतने बड़े हैं कि उलमाए किराम से सुना कि अल्लाह पाक ख़ुद फरमाते हैं कि पूरी दुनिया के सारे इंसान जिसकी जो जो ख्वाहिश है और वो जो कुछ मांग सकता है, यानी जितना वो चाहे वो मांगे और मैं सबको अता कर दूं, तो मेरे ख़जानों में इतनी भी कमी नहीं होती। जितनी समंदर में आप सुई डालें तो उसकी नोक पे जितना पानी आएगा ना, अल्लाह के ख़जानों में इतनी भी कमी नहीं होती। तो जब अल्लाह के ख़जाने इतने वसी हैं, इतने बड़े ख़जाने हैं, दुनिया के बादशाहों से, अपनों से, अपने अदारों से आप कुछ चीज़ मांगने जाते हो तो मायूस होते हो। अच्छा, वहाँ एक दफ़ा आप जो मांगने जाते हो वो आपको मिल भी जाता है, लेकिन दोबारा लोग आपसे कतराते हैं। आपके अदारे हों, बड़े हों, माँ बाप हों, जिनसे भी आपको उम्मीदें वाबस्ता हैं, जिनसे आप, अच्छा, वो जब पूरी नहीं होती आप मायूस हो जाते हैं। तो अल्लाह पाक तो देखे 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है और वो बार बार कहता है, और हर रात जो है वो 7वें आसमान पे आ जाता है और लोगों से कहता है, नदा लिखवाता है कि कोई है मुझसे रिज़्क मांगने वाला, कोई है मुझसे सेहत मांगने वाला, कोई है मुझसे जो चाहे वो ले ले। तो अच्छा, दुनिया के जो लोग हैं उनसे जब आप मांगें तो वो नाराज़ होते हैं, गुस्से में आते हैं, आपसे कटते हैं, और अल्लाह पाक जब ना मांगे तो नाराज़ होते हैं, क्योंकि उसकी शान ये है कि उसके ख़जानों में तो कमी नहीं होती। तो जब उसके ख़जानों में कमी नहीं है और आप जितना चाहें, इसीलिए आता है ना कि जो जन्नत में आखिरी इंसान जो जन्नत में जाएगा जहन्नम से निकालने के बाद, पता नहीं कितने करोड़ों साल जहन्नम में जलने के बाद, आखिरी इंसान जो जन्नत में जाएगा उसको इस पूरी दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत अता की जाएगी।
یعنی جس کے خزانوں آخری انسان کا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، اجر، اللہ پاک کی رحمت کہ وہ تو اپنی شان کے مطابق دے گا نا. ہماری سوچ تو مخصوص ہے، ہمارا دائرہ کار عقل کا جو ہے وہ، ہماری خواہشیں تو محدود ہیں، اور جو لامحدود ہے، جس کے خزانے بھی لامحدود ہیں، اس کی رحمت بھی لامحدود ہے، اور وہ خود بھی لامحدود ہے، تو وہ جب دے گا تو اپنی شان کے مطابق دے گا. تو وہ اپنی شان کے مطابق تو ادنا سا بھی دے تو آپ کے سنبھالنے سے سنبھلے گا نہیں ہے وہ. بالکل ایسا ہی ہے. تو مایوسی جو ہے وہ کفر ہے، اور اسی لیے فرمایا گیا، اللہ پاک نے خود فرمایا کہ دیکھیں ہر انسان جو ہے جب اللہ کو چھوڑ کے اپنے زور بازو پہ، اپنی عقل پہ، اپنی ڈگری پہ، اپنی تعلیم پہ، اپنے نسب پہ، اپنی فیکٹری پہ، اپنی دکان پہ توکل کرتا ہے، تو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ وہ ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے مجھ پہ توکل کرو، جیسے پرندے کرتے ہیں کہ صبح کو اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں اور رات کو پورٹ بھرے ہوئے واپس لوٹتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور ہم جو جس پہ توکل کر رہے ہیں، اپنی دکان پہ، اپنی نوکری پہ، اپنی فیکٹری پہ، اپنی زمین پہ، ہم صبح سے لے کے شام تک اپنے آپ کو کھپا دیتے ہیں اور رات کو مایوس ہو کے آ نکلتے جاتے ہیں. دونوں ہیں، پرندے بھی نکلتے ہیں، انسان بھی نکلتے ہیں، لیکن پرندے توکل کر کے نکلتے ہیں تو ان کو بغیر کسی ٹینشن کے اور بغیر اسی کسی لیے آتا ہے اذیت نا کے. کہ ایک دفعہ جو ہے نا ایک بہت بڑے بزرگ تھے، تو وہ کہیں جا رہے تھے سفر میں، تو ان کو پیاس لگی بڑی شدید. انہوں نے جو ہے وہ کنواں تھا وہاں ڈول ڈالا صحیح اور پانی نکال لیا. صحیح. اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ایک کوئی جو ہے جو کوئی جانور آیا جنگل کا، اور وہ قریب جیسے آیا تو پانی اوپر آ گیا. تو انہوں نے، بزرگ نے اللہ سے پوچھا، یا اللہ میں تیرا ولی، تیرا دوست، اور اس کے لیے پانی جو ہے وہ اوپر آ گیا اور مجھے جو ہے نا مشقت کرنی پڑی، ڈول ڈالنا پڑا، اپنی پگڑی اتار کے اس کو جو ہے کھینچنا پڑا. تو اللہ پاک نے جواب عطا فرمایا کہ تم نے ڈول پہ توکل کیا تھا اور اس نے مجھ پہ توکل کیا ہے، تو جو مجھ پہ توکل کرتا ہے میں تو یوں ہی پھر اس کی مدد کیا کرتا ہوں. صحیح. بہت شکریہ، بہت زبردست باتیں تھیں ہیں. اسی موضوع پر ہم بات کریں گے. ہمارے نوجوان شاعر ہیں عثمان عارض صاحب، وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. عثمان، آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ سر بہت شکریہ. پہلی بات یہ ہے کہ میرا یہ ماننا ہے کہ انسان پہلے ان تمام چیزوں کا جن پہ شکر ادا کرنا چاہیے، شکر ادا کرنے کا حق پورا کر دے. اس کے بعد اگر اس کے پاس کوئی وجہ باقی رہتی ہے مایوس ہونے کی، کیا زبردست بات ہے، کیا زبردست بات ہے. دوسرا یہ کہ میں نے غالباً اشفاق احمد صاحب کی کتاب زاویہ میں یہ بات پڑھی تھی کہ انسان کو ان چیزوں پہ شکر ادا کرنا چاہیے جن چیزوں پہ انسان مایوس ہوتا ہے. مثلاً میں بائک پہ جا رہا ہوں، میری بائک پنچر ہو جاتی ہے، تو مجھے اس میں مایوس ہونے کے بجائے شکر ادا کرنا چاہیے کہ میری بائک پنچر ہوئی ہے تو مطلب میرے پاس بائک ہے. بائک ہی نہ ہوتی تو پنچر کیسے ہوتی؟ کیا بات ہے. اگر میں بیمار ہو جاتا ہوں تو مجھے اس بات پہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ میں بیمار ہوا ہوں، مطلب میں ہوں، میرے اندر جان موجود ہے، میں زندہ ہوں، تبھی تو میں بیمار ہوا ہوں. اگر مجھے میرے ماں باپ ڈانٹ رہے ہیں، میں اس بات پہ مایوس ہو رہا ہوں، تو مجھے شکر ادا کرنا چاہیے کہ بھائی ماں باپ موجود ہیں تبھی تو ڈانٹ رہے ہیں. اگر ہوں گے ہی نہیں تو ڈانٹیں گے کیسے؟ کیا بات. تو سب سے پہلے انسان کو ان چیزوں پہ شکر ادا کرنا چاہیے. ہر تصویر کے دو پہلو ہوتے ہیں. آپ جن چیزوں میں مایوس ہو رہا ہے آپ اسی چیز کو دوسرے طریقے سے دیکھیں گے تو آپ ان چیزوں پہ شکر ادا کریں. ہمیں لگتا ہے ہمارے ساتھ ہم پہ آزمائشیں آ رہی ہیں تو اللہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ انبیاء پہ کم آزمائشیں آئی ہیں؟ بالکل. کیا اللہ آزمائشیں نہیں تھا؟ اللہ صرف اپنے قیمتی بندوں کو آزماتا ہے، اللہ ہر بندے کو نہیں آزماتا. صحیح، ایسا ہی ہے. صحیح، بالکل. اس کے حوالے سے ایک انگلش کوٹ ہے، کال ہے کہ ایکسپیکٹیشن آلویز ہرٹ. ہم چیزوں سے امید لگا لیتے ہیں اور وہ امید ہمیں جو ہے نا تکلیف پہنچاتی ہے. صحیح. عثمان، اسی ہم پروگرام ہمارا جو ہے اختتام کی طرف جا رہا ہے، اسی موضوع پر کوئی اچھا سا شعر سنا دیں اور پھر ہم اس پر اپنے پروگرام کو اختتام کی طرف جگر مراد آبادی کا شعر ہے، بہت زبردست شعر ہے. جگر مراد آبادی کا شعر. اچھا. مایوس شب ہجر نہ ہو اے دل بیتاب، واہ، اللہ دکھائے گا تو دیکھیں گے سحر بھی. کیا بات ہے. تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت سا رکھیے گا خیال. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.